نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين Tarjuma Surah Al-Baqarah Ayat number 173 Innama Beshak Sirf Harrama Haram Kiya Gaya Hai Aur Harrama Mein Haram Karne Ka Andaaz Aur Tariqa Dekh Lijiye Ke Usme Mubalighah Bhi Hai لزوم بھی ہے اور اہتمام بھی ہے تو بڑے مبالغے سے شدت سے لزوم کے ساتھ اور اہتمام کے ساتھ یہ چیزیں حرام کی گئی ہیں علیکم اوپر تمہارے المیتتا سارے کا سارا مردار والدما اور خون وَلَحْمَ الْخِنْزِيرِ اور گوشت خنزیر کا وَمَا أُحِلَّ بِهِ لِغَيْرِ اللَّهِ وَا اور مَا جُو أُحِلَّ ہَا لَام لَام پُکارنا پکارنا اونچی آواز سے ندا لگانا اگر اس کو ریلیٹ کریں تو ہلال کہتے ہیں پہلی تاریخ کے چاند کو آج ہمارے ہاں تو اسلامی مہینے یا چاند دیکھ کر مہینے کے تعین کا طریقہ رائج نہیں ہے تو پچھلے دور میں جب یہ لیونر کیلنڈر یا قمری کیلنڈر ہی چلتا تھا اور چاند کی تاریخ اور چاند کو دیکھ کر اگلے مہینے کا تعین ہوتا تھا تو پہلی تاریخ کے چاند کو دیکھ کر لوگ خوشی سے پکارتے تھے اور یہاں پکارتے تھے ایک دوسرے کو خبر دینے کے لیے کہ دیکھو وہ چاند نظر آ گیا اور مہینہ شروع ہو گیا ہے تو ہلال بنیادی طور پر اس چاند کو کہتے ہیں جس پر لوگ جس کو دیکھ کر لوگ ایک دوسرے کو خبر کے لیے پکارتے ہیں یا خوشی سے ایک دوسرے کو پکارتے ہیں وَمَا أُحِلَّ اور جو پکارا گیا اور جو پکارا گیا ساتھ اس کے لِغَيْرِ اللَّهِ واسطے یا لیے غیری سوائے یا علاوہ اللہ کے وَمَا أُحِلَّ بِهِ لِغَيْرِ اللَّهِ پھر ترجمہ لے لیجئے اور جو پکارا گیا ساتھ اس کے لیے یا واسطے سوائے یا علاوہ اللہ کے اب بریکٹ میں ہوگا جس پر اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام پکارا گیا یعنی وہ جانور وہ پرندہ جس کو ذبح کرتے وقت نیت ارادہ یا الفاظ غیر اللہ کی ہو یعنی جو اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام پکار کر ذبح کیا گیا ہو فَمَنِ اسْتُرَّ پس جو اضطراری حالت کس کو کہتے ہیں مجبوری کی حالت پس جو مجبور ہو جائے پس جو مجبور ہو غیر باغن سوائے بغاوت کرنے والا یا سرکشی یا نافرمانی کرنے والا باغین یا بغی کہتے ہیں سرکشی کو وَلَا عَادٍ اور نہ عادہ کرنے والا یا دہرانے والا یا ریپیٹ کرنے والا فَلَا پس نہیں اسم علی نہیں گناہ اوپر اس کے
ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. ان الذین، بے شک وہ لوگ جو، یکتمون کاف تا میم، وہ چھپاتے ہیں، ما انزل اللہ من الکتاب، جو اتارا اللہ نے کتاب میں سے، وَيَشْتَرُونَ شِينَ رَایَا، خریدنا بیچنا سودا کرنا، اور وہ سودا کرتے ہیں، بِهِ ساتھ اس کے، ثَمَنًا قَلِيلًا، ثَا مِيم نون قیمت، سمینہ کہتے ہیں قیمتی کو، ساتھ اس کے ایک قیمت، قلیلہ قوف لام لام تھوڑی، اولائکا یہی وہ لوگ ہیں، ما یاکلونا، پیچھے اللہ رہا ہے تو ما کا مطلب نہیں، نہیں وہ کھاتے، حمزہ قاف لام، نہیں وہ کھاتے، فی بیچ، بطونہم، با تو نون، پیٹوں میں ان کے، الا مگر، النار آگ، ولا اور نہ، یکلمہم اللہ، وہ بات کرے گا ان سے، وہ کلام کرے گا، وہ بات کرے گا ان سے اللہ، یوم القیامتی، قیامت کے دن، ولا اور نہ، یزکیہم، وہ تزکیہ کرے گا، وہ پاک کرے گا ان کو، وَلَهُمْ، اور واسطے ان کے، عَذَابٌ عَلِيم، ایک عذاب ہے دردناک، اولائکا یہی وہ لوگ ہیں، الذین، وہ لوگ جنہوں نے، الذین اشتروا الضلالۃ، وہ لوگ جنہوں نے سودا کر لیا ہے، روٹ ورڈ دہرا لیجئے، شین را یا، جنہوں نے سودا کر لیا ہے، زواد لام لام، زلالت کا، گمراہی کا، بالہدا ساتھ ہدایت کے، یا بدلے میں ہدایت کے، والعذاب اور عذاب کا، بالمغفراتی ساتھ یا بدلے میں بخشش کے، فما پس کتنا، اصبرہم صبر ہے ان کا، پس کتنا صبر ہے ان کا، علی الناری اوپر آگ کے، ذالکا یہ، بی ان اللہ ساتھ کے، بے شک اللہ، یہ ساتھ کے، بے شک اللہ نے، نزل الکتاب بالحق، نزل اس نے اتاری ہے، اور اتارنے میں اتارنے کا انداز پتا چل رہا ہے کہ اللہ نے کیسے اتاری ہے، یک لخت نہیں، آہستہ آہستہ، تدریج کے ساتھ، بڑے اہتمام اور لزوم کے ساتھ، یہ ساتھ کہ بے شک اللہ نے اتاری ہے، الکتاب، یہ کتاب کیسے، بالحق، ساتھ حق کے،
وَإِنَّ الَّذِينَ اخْتَلَفُوا اور بے شک وہ لوگ جنہوں نے اختلاف کیا فِي الْكِتَابِ بیچ کتاب کے یا کتاب میں لَفِي الْبَتَّى بیچ شِقَاقٍ بَعِيد شین قاف قاف زد میں مخالفت میں بعید با عین دال بعد کہتے ہیں دوری کو بعید دور کی البتہ بیچ مخالفت میں یا ضد میں دور کی لیس البرا لیسا نہیں البرا با را را نیکی اور کون سی نیکی چھوٹی موٹی نہیں وسیع پیمانے پر ایکسٹینسو لیول پر کی جانے والی نیکی نہیں ہے نیکی ان تولو یہ کہ تم پھیر لو یہ کہ تم پھیر لو وجوہکم چہرے تمہارے واو جیم ہا وجوہ اس کی جمع ہے چہرے تمہارے قبل المشرق والمغرب طرف مشرق کے اور مغرب کے ولكن البر اور لیکن نیکی من آمنا جو ایمان لے آیا باللہ ساتھ اللہ کے والیوم الآخری اور آخرت کے دن پر والملائکتی اور فرشتے والکتابی اور کتاب والنبیین اور سارے کے سارے نبی وآت المالا اور وہ دے مال علا اوپر حبہی محبت میں اس کی ہا کی ضمیر اب کس پر جا رہی ہے اللہ سبحانہ تعالی کی طرف اور وہ دے مال اوپر اس کی محبت کے کس کو دے ذوی القربا قرابت والوں کو قرابت قاف را با سے قرب کہتے ہیں قریب ہونا نزدیک ہونا ٹو بی کلوز زو زا زوی والے قرابت والوں کو اور بریکٹ میں لکھ دیجئے رشتہ داروں کو والیتاما اور یتیموں کو والمساکینا اور مسکینوں کو وا اور وابن السبیل ابن کہتے ہیں بیٹے کو سبیل کہتے ہیں راستے کو اور پہلے لفظی مطلب لکھیں پھر میں آپ کو ایکچول مطلب سمجھاتی ہوں اور بیٹا راستے کا یہ تو لفظی مطلب ہے راستے کا بیٹا کون بن جاتا ہے جو کیا کر رہا ہے راستے پر سفر کر رہا ہے بریکٹ میں لکھئے مسافر وابن السبیل بیٹا راستے کا اور مسافر وسائلینا سین حمزہ لام سوال مسئول سائل سوالی ہے نا اردو کے ورڈز سین حمزہ لام پوچھنا ٹو آسک کوئسچن کرنا سائل پوچھنے والا سائلین بہت سے پوچھنے والے اور سوال کرنے والے سوالی وفی الرقاب اور بیچ گردنوں کے اور بیچ گردنوں کے بریکٹ میں لکھ لیجئے گردنوں یعنی غلاموں یا قرض سے نجات گردنوں سے مطلب کیا ہے گردنوں کو قرض سے نجات دلانا یا غلاموں سے نجات دلانا اور بیچ گردنوں کے وا
وَأَقَامَ الصَّلَاةَ اور قائم کرے نماز، وَآتَ الزَّكَاةَ اور دے یا ادا کرے زکات، وَالْمُوفُونَ وَوْفَا یا وفا کس کو کہتے ہیں؟ پورا کرنا، اور پورا کرنے والے، اور پورا کرنے والے، وفا کرنے والے، بِعَهْدِهِمْ ساتھ عہد یا وعدے ان کے، ساتھ عہد ان کے، اِذَا جب، عَهَدُ وہ عہد کریں، جب وہ عہد کریں، وَالصَّابِرِينَ اور صبر کرنے والے، سواد بارا جم جانا، رک جانا، ٹک جانا، صابر صبر کرنے والا، صابرین صابر کی جمع، اور صبر کرنے والے، فِي الْبَأْسَائِ بیچ تنگی کے، بری حالت میں، بدحالی میں، تنگی میں، وَالضَّرَّائِ اور مشکل میں، تکلیف میں، نقصان میں، وَحِينَ الْبَأْسِ اور وقت جنگ کے، اور وقت لڑائی کے، جنگ کے یا مشکل کے، کیونکہ جنگ کا وقت بھی کیا ہوتا ہے، مشکل کا ہی وقت ہوتا ہے، اُولَئِكَ الَّذِينَ یہی وہ لوگ ہیں جو یا جنہوں نے صدقوا سچ کہا، یہی وہ لوگ ہیں سچ کہنے والے یا سچے، وَأُولَئِكَ اور یہی وہ لوگ ہیں، هُمُ الْمُتَّقُونَ تقوی کرنے والے، يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا اے لوگو جو ایمان لائے ہو، كُتِبَ لکھ دیا گیا ہے، لکھا ہے نہیں، لکھ دیا گیا ہے، علیکم اوپر تمہارے، القصاص فی القتل قصاص قتل کے بارے میں، قاف صاد صاد بدلہ، یہاں پہ قصاص کی جگہ قصاصی کا لفظ لکھ دیجئے، اے لوگو جو ایمان لائے ہو لکھ دیا گیا ہے اوپر تمہارے قصاص یا بدلہ بیچ قتل کے یا قتل کے معاملے میں، اور یہ قصاص کیا ہے، الحر بالحر حرارا، حریت کس کو کہتے ہیں، حریت کانفرنس بھی ہوتی ہے نا، حریت آزادی کو کہتے ہیں، آزاد بدلے میں، آزاد کے بعض عربی کا مطلب ساتھ بھی ہوتا ہے، ود بھی ہوتا ہے، اور بدلے میں بھی ہوتا ہے، ان لیو آف، آزاد کے بدلے آزاد، وَالْعَبْدُ بِالْعَبْدِ عبد کس کو کہتے ہیں، بندہ، غلام، اور غلام کے ساتھ غلام، وَالْأُنْسَ بِالْأُنْسَ اور مؤنث کے ساتھ مؤنث، یعنی عورت کے بدلے عورت، فَمَن پس جو، عُفِيَ معاف کر دیا، یا پس جس نے معاف کر دیا، لَهُ واسطے اس کے، مِن أَخِيهِ شَيْئًا اخی کہتے ہیں بھائی کو، اس کے بھائی کو، شَيْئًا کوئی چیز، پس جو وہ معاف کر دے یا جس نے معاف کر دیا واسطے اس کے بھائی کو کچھ، یعنی جس نے یہ قصاص معاف کر دیا وہ کیا کرے،
فَاتِّبَاعٌ بِالْمَعْرُوفِ، پس وہ پیروی کرے ساتھ معروف کے، اب بریکٹ میں لکھئے دستور کے مطابق، ویل نون، اچھا بھلا، معروف بھلا اچھا پسندیدہ، وہ طریقہ جو معاشرے میں رائج ہے، بس وہ پیروی کرے ساتھ معروف کے، ساتھ دستور کے، وَأَدَاءٌ، اور وہ ادا کرے، ادا کرنا ہے، الیہی ساتھ اس کے طرف اس کے، بے احسان ساتھ احسان کے، اور ادا کرنا ہے طرف اس کے ساتھ احسان کے، ذالکا یہ، تخفیف ایک کمی ہے، من ربکم رب سے تمہارے، ورحمتن اور ایک رحمت، فمن اعتدا پس جو زیادتی کی کوشش کرے، پس جس نے زیادتی کی، بعد ذالکا اس کے بعد، اس کے کس کے، یہ جو احکامات آ گئے ہیں قصاص کے، اس کے بعد اگر کسی نے زیادتی کی، فلاہو پس واسطے اس کے، عذاب علیم ایک عذاب ہے دردناک، ولکم اور واسطے تمہارے، فی القصاصی بیچ قصاص میں، حیات یا اولی الالباب زندگی ہے اے عقل والو، اولی والو الباب عقل، لام بابا لب لباب، اردو کا لفظ ہے، لب لباب تک کون پہنچ جاتا ہے، جو عقل والا ہوتا ہے، سمجھدار ہوتا ہے، صاحب دانش ہوتا ہے، یا اولی الالباب ہے عقل والو، لعلکم تتقون تاکہ تم بچ جاؤ، تم تقوی کرو، تم پرہیزگاری کرو، کتب علیکم لکھ دیا گیا ہے اوپر تمہارے، اذا جب، حاضر حاضر ہو جائے، احدکم الموت تم میں سے ایک کو موت، لکھ دیا گیا ہے اوپر تمہارے جب وہ حاضر ہو جائے تمہارے ایک کو موت، ان ترکا اگر ترکا وہ چھوڑے، تارکا اردو کا بھی لفظ ہے، ترک کر دینا، ترک المعاصی ترکہ ما لا یعنی، ترک کرنا چھوڑ دینا، ٹو ابینڈن ٹو ابالش، اگر وہ چھوڑے خیرن کچھ مال، خیر کسی کسی جگہ پہ تو بھلائی کے لیے آتا ہے، لیکن مال بھی کیا لاتا ہے، بھلائی لاتا ہے نا، تو خیر کچھ جگہوں پہ مال کا مطلب بھی اس مطلب میں بھی استعمال کیا جاتا ہے، اگر وہ چھوڑے کچھ مال تو وہ کیا کرے، الوصیت، وصیت ہوتی ہے مستقبل کے لیے خیر خواہی سے مشورہ دیا جانا، خیر خواہی سے مستقبل کے لیے دیے جانے والا مشورہ، وصیت للوالدین واسطے والدین کے،
وَالْأَقْرَبِينَ اور قرابت دار اور رشتے دار، بالمعروف ساتھ معروف کے، ساتھ بھلے یا اچھے طریقے کے، یا ساتھ دستور کے مطابق۔ معروف کے یہ تین چار معنی ہیں، جب بھی آئیں تو آپ کو یہی تین اپلائی کرنے ہیں، دستور کے مطابق، یا معروف کی جگہ معروف ہی لکھ لیجئے، اور یا معروف کے مطابق بھلے چنگے طریقے سے، اچھے طریقے سے، یا جو معاشرے میں دستور ہے، جو طریقہ رائج ہے، اس کے مطابق۔ حقاً حق ہے، علی المتقین اوپر متقین کے، اوپر پرہیزگاروں کے۔ فَمَن بَدَّلَهُ بس جو، یا جس نے بدل دیا اس کو، کس کو؟ وہ جو وصیت کی گئی تھی، بس جس نے بدل دیا اس کو، یا جو بدل دے گا اس کو، کب؟ بعد ما سمعہ، بعد جو اس نے سنا اس کو۔ سمع، اس نے سنا، کس کو؟ ہو، اس کو۔ فانما، بس بے شک صرف، اسمہ، گناہ اس کا، علی الذین، اوپر ان لوگوں کے جنہوں نے، بس بے شک صرف گناہ اس کا، اوپر ان لوگوں کے جنہوں نے، یبدلونہ، وہ بدل دیتے ہیں اس کو، وہ بدل دیتے ہیں اس کو۔ ان اللہ، بے شک اللہ، سمیع علیم، سننے والا، جاننے والا ہے۔ فمن خوفا، پس جو ڈرا، اس نے خوف کیا، من موسن، کسی وصیت کرنے والے سے، بس جس نے خوف کیا کسی وصیت کرنے والے سے، جنفن، طرف داری کا، یعنی کسی کی طرف داری کرنا، کسی کی سائیڈ لینا، جیم نون فا، بس جس نے خوف کیا کسی وصیت کرنے والے سے، جنفن، طرف داری کا، او، یا اثمن، کسی گناہ کا، یعنی بعد میں وارث ہیں اور ان کو یہ خوف ہو رہا ہے کہ ہمارے والد نے یا ہمارے کسی جانے والے نے ایسی بات کی وصیت کر دی ہے جو کچھ طرفداری ہے، جو کسی کی حق تلفی ہے، یا وہ وصیت ہی گناہ کی ہے، تو پھر کیا کرے؟ تو اصلاح بینہم، بس وہ صلح کرا دے، اصلاح کر دے، صلح کرا دے، کریکشن کر دے درمیان ان کے۔ اگر اس غرض سے وہ صلح کرائے گا یا اصلاح کرے گا، فلا اسما علیہ، اس نیت سے بدلی جانے والی وصیت کے لیے کہا جا رہا ہے فلا اسما علیہ، بس نہیں گناہ پر اس کے۔ ویسے وصیت کو بدلنے والے کا کہا گیا ہے، پھر اس کے اوپر گناہ ہے، لیکن اگر اس غرض سے کوئی وصیت کو بدلتا ہے تو اللہ نے فرما دیا فلا اسما علیہ، بس نہیں گناہ پر اس کے۔ ان اللہ غفور الرحیم، بے شک اللہ بخشنے والا، رحم کرنے والا ہے۔ صدق اللہ العظیم۔